ہم یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ انہوں نے ہمیں مقبوضہ کشمیر آزاد کر کے نہیں دیا لیکن انہوں نے پاکستان کو مقبوضہ کشمیر بنا دیا کیونکہ ہماری اتنی بیکار ہے پیڈیم ہماری نے وعدہ کیا ہے مودی سے امریکہ سے کہ ہم جو ہے نا آپ یہ پاکستان ہی مقبوضہ کشمیر بنا کے دیں گے بھائی آگے آ جائیں کوئی مشکل نہیں ہے آگے آ جائیں آگے جائیں ہاں جی اس پاس ہی آ جاؤ اگے وہاں ادھر آ جاؤ ادھر وہاں جا رہا ہے میں آ رہا ہوں ادھر ہم آ رہے ہیں یہ پچھو ہیں یو ایس کے کے یہ یو کے پچھو ہیں ہمارے محافظ یہ ان کے دلال ہیں اس لیے ان کی بڑی بڑی ہے جب عوام خان کے ساتھ ہے عوام کا یہ وزیر اعظم ہے عمران خان یہ خان کی چیز ہے لیکن اب ہمیں پتہ چل گیا کہ یہ سب ایک ہی طرح کے ہیں نہیں نہیں سب ایک ہی طرح کے ہیں جب تک ضیاء الحق نہیں مرے گا ابھی تک وہ زندہ ہے کیونکہ وہ ہوا میں اڑ گیا تھا نا اس نے اپنی گندی چھینٹے ان کے اوپر پھینکی ہوئی ہیں وہ سارا نظام ان کے بیچ میں گھسا ہوا ہے جب تک ضیاء الحق نہیں مرے گا تب تک یہ نظام صحیح نہیں ہوگا یہ آپ نے خواتین کی یہ زمان پارک کا مین گیٹ ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کارکنان ہاتھ میں ڈنڈے تھمائے جائے یہاں پر یہ دوسری طرح جانے پر موجود ہے پولیس کی تعداد ہے دوسری طرف موجود ہے پولیس اہلکار جو ہے بشدید یہاں پر شیلنگ کر رہے ہیں اس کو گیس پھینکی جا رہی ہے اس کے بعد واٹر کینن کا بھرپور استعمال کیا جا رہا ہے اس مان پار کا مین گیٹ ہے جی یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کیا حال کر دیا گیا یہاں کا پوری کوشش کی یہ کیمپس جو ہے یہ باقاعدہ طور پر گرا دیے گئے ہیں اور یہاں پر سانس لینا بھی مشکل ہو چکا ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ مین گیٹ انٹرنس ہے زمان پارک کی یہاں پر مناظر دکھا رہے ہیں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کیمپ جو ہے گرا دیا گیا یہ شدید جو ہے واٹر کینن کا استعمال یہاں پر کیا گیا شہلی خان صاحب کا جو ہے مین گیٹ ہے گھر کا یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کس طرح سے کارکنان نے مدد کرنے رکھا خان صاحب کے گھر کو یہاں پر یہ آپ دیکھ سکتے ہیں